बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कल की वीडियो में मैंने एक सरसरी फ़िक्रा कहा था कि इमरान खान की एक मर्दानी वीडियो भी आने वाली है। मर्दानी कह लें या मर्दाना, तो उसकी तस्दीक असद तूर साहब ने कर दी है। तो इस वीडियो पर बल्कि कुछ मज़ीद वीडियोज़ पर भी और इन वीडियोज़ की सफाई जो दी जा रही है उस पर बात करनी है। लेकिन इससे पहले ये ख़बर आपने सुन ली होगी कि तलम्बे वाले मौलवी साहब तारिक जमील साहब को कनाडा में दिल का दौरा पड़ा, तो उनको अस्पताल ले जाया गया जहां उनका इलाज हो गया और वो ठीक है, रूबत सेहत है, अच्छी बात है। दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो अल्लाह ताला ने मौलवी साहब को एक नई ज़िंदगी दी है ताकि वो अपने जराइम और गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार भी कर सकें और तौबा भी कर सकें। उन्होंने बहुत संगीन जुर्म किए इस मुल्क के साथ और एक पूरी नई नस्ल को गुमराह किया है। मन घड़त वाक़यात सुना के दीन की गलत तशरीह की है। रिसालत माप के वाक़या मिरास के बारे में उन्होंने जिस ज़बान का इस्तेमाल किया है वैसी ज़बान तो हीर रांझा और लैला मजनू के क़िस्सों में भी इस्तेमाल नहीं की जाती, उसकी भी तौबा करें। लेकिन उससे ज़्यादा उन्होंने जो इमरान खान के हक़ में झूठी गवाहियाँ दे कर के ये अल्लाह का वली है और अल्लाह का पसंदीदा आदमी है, तो इन सब गुनाहों पर उन्हें माफ़ी मांगनी, तौबा भी करनी चाहिए और इस्तिग़फ़ार भी। इस्तिग़फ़ार एक इल्तिजा है कि या अल्लाह मेरे गुनाह बख्श दे, और तौबा एक अहद है कि ए अल्लाह मैं आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। इसीलिए दुआ की तलकीन है कि अस्तग़फ़िरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्लहुल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, यानी मैं उस अल्लाह की ज़ात जो हय्य और क़य्यूम है के सामने इस्तिग़फ़ार करता हूँ, अपने गुनाहों की बख्शिश मांगता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ, और अतूबु इलैह, और उसी के सामने तौबा करता हूँ कि आइंदा ऐसा नहीं करूँगा। जो गुनाह किए उनकी माफ़ी दे दी जाए और आइंदा ऐसा नहीं करूँगा, ये यकीन दहानी करानी पड़ती है। और मुझे उम्मीद है कि मौलवी साहब अपने गुनाहों और जराइम से भरी हुई ज़िंदगी, फर्रा गोगी की पार्टनरशिप वाली ज़िंदगी और मुजरमों और सफाक किस्म के जिनसी दरिंदों को की वकालत वाली ज़िंदगी से माफ़ी भी मांगेंगे और आइंदा ऐसा ना करने की तौबा भी करेंगे। और माफ़ी सिर्फ खुदा से नहीं, उन्हें इस कौम से भी मांगनी चाहिए जिसको गुमराह करने में उन्होंने ज़िंदगी के 2 अशरे सरफ़ किए। तो नाज़रीन, खुदा से हिदायत की दुआ के साथ इमरान खान की वीडियोज़ के बारे में अब तक तो इसकी ऑडियोज़ आई हैं, लेकिन अब सुना है कि वीडियोज़ आ रही हैं और ये ख़बर दी है तूर साहब ने कि इनमें से कोई 21-22 वीडियोज़ हैं, जिनमें से 6 वीडियोज़ जो हैं वो कुछ लोगों तक पहुंच गई हैं। और ये कुछ लोगों की तादाद अच्छी खासी है, इनमें ताजर भी हैं, इनमें सियासतदान भी हैं, इनमें ब्यूरोक्रेट भी हैं। और नाजरीन, वो जो एक मिसल मशहूर है कि अगर किसी को कहा जाए कि यार मैं ये बात तुम्हें बता रहा हूँ, अगर आगे किसी को नहीं बताना, राज रखना, तो वो बात राज नहीं रहती। वो आदमी किसी दूसरे आदमी से यही बात करता है कि ये राज मुझे मालूम हुआ है, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, आगे किसी को नहीं बताना। लेकिन फिर वो तीसरा आदमी आगे, इस तरह वो बात फैलती चली जाती है। कहा जाता है कि 6 इनमें से ऐसी हैं जो बहुत सारे लोगों तक पहुंचा दी गई हैं या पहुंच गई हैं या लीक हो गई किसी भी तरीके से। तो इसका मतलब ये है कि अब ये रुक नहीं सकती, या ये लीक होती रहेंगी, राजदारी के वादों के बावजूद ये अपने वक्त पर रिलीज़ हो जाएगी। और इनमें से एक तो मर्दाना वीडियो है, ज़ाहिर है, जो जिसका ज़िक्र ही बड़ा अजीबोगरीब है। और तसव्वुर करें कि एक 70-72 साल का आदमी इस तरह की इल्लत में मुब्तला है और उसकी वीडियो, वो जो कहा जाता है ना कि अल्लाह सत्तारुल उयूब है, ये बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन उलमाए दीन और अहादीस इस तरह की भी है कि फिर जब एक मुकर्ररा हद से किसी आदमी के, किसी मुजरिम के, आदि मुजरिम के जराइम हद से बढ़ जाते हैं, तो फिर ये पर्दा पोशी का हुक्म उस पर से हट जाता है, फिर वो उसके अयूब ज़ाहिर हो जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ एक बहुत ही नुक्ते की बात मैं बता दूँ कि आपने देखा होगा माशरे में कि हाजी साहब किसी को कहा जाता है तो वो बतौर ताना कहा जाता है, फ़लाना तो बड़ा हाजी है। उसकी वजह क्या है? हालांकि हज तो एक ऐसा फरीज़ा है कि जिसके बाद गोया कि वो दीन के तमाम अरकान की तकमील कर देता है। जो शख्स हज करता है उसका दर्जा बढ़ जाता है, उसके सवाब बढ़ जाते हैं, उसके माजी के गुनाह बख्श दिए जाते हैं। तो फिर हाजी का लफ्ज़ ये बदनाम कैसे हुआ? कुछ लोग कहा करते थे कि नहीं, ये साजिश है, ये हाजियों को बदनाम करने के लिए। ऐसी बात नहीं है, ये साजिश नहीं है। होता ये है कि 1000 आदमी हज करने जाते हैं
اور وہ پہلے سے زیادہ نیک ہو کر واپس آتے ہیں، گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں، اور پھر باقی زندگی جو ہے ان کی بہت ہی اچھی اور نیک گزرتی ہے۔ لیکن ان میں سے 10% یا 5% کچھ فیصد ایسے لوگ ہوتے ہیں جو حج سے واپس آ کر پھر سے گناہوں کی زندگی بسر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ پہلے بھی مال میں ملاوٹ کرتے تھے، گراں فروشی کرتے تھے، دوسرے جرائم کرتے تھے، اور حج کے بعد بھی وہ اپنی زندگی نہیں بدلتے۔ چنانچہ پھر ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیتا ہے۔ چنانچہ دنیا پھر ایسے ہی آدمیوں کو حاجی صاحب کا طنزیہ خطاب دیتی ہے، ورنہ حاجی ہونا تو ایک بہت ہی معزز اور تکریم کی بات ہے اور اعزاز کی بات ہے، اور اس بات کی علامت ہے کہ اس آدمی کے اگر ہم جنتی ہونے کا فیصلہ تو نہیں کر سکتے، لیکن یہ جنتی ہونے کے قریب ضرور ہے۔ حاجی ہونا ایسی بات ہے۔ تو عمران خان کی گناہوں سے بھری زندگی کا سفر 70 سال سے جاری ہے۔ یہ بہت پرانا گناہ گار ہے، بہت پرانا بدکار ہے۔ تو اب اس کی عیبوں سے جو پردہ ہٹنا شروع ہوا ہے، تو اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کی گناہوں کی زندگی بہت طویل تھی، اور دوسری بڑی وجہ میرے خیال میں یہ ہو سکتی ہے کہ اس نے اتنا گناہ گار، اتنا بدکار، اتنا پاپی اور اتنا فاسق اور اتنا فاجر ہونے کے باوجود ریاست مدینہ کا نعرہ لگا کر خدا کے غضب کو بھڑکایا، پھر توہین رسالت کی۔ اور اسی ویڈیو میں اسد طور صاحب نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو 6 ویڈیوز لیک ہوئی ہیں اور لوگوں تک پہنچ گئی ہیں، ان میں سے ایک ایسی ہے جس میں یہ تقریباً ننگ دھڑنگ ہے اور خدا، رسول، مقدس ہستیوں بلکہ پیغمبروں اور خود اسلام کے بارے میں ہرزہ سرائی کر رہا ہے۔ ایسی ہرزہ سرائی کی جو اگر لیک ہو گئی تو یہ بہت زیادہ خطرناک ہو جائے گی اس شخص کے لیے۔ تو شاید اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے کہ خود یہ کیا ہے اور ظاہر یہ کیا کرتا ہے، امر بالمعروف کا نعرہ لگاتا ہے، ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتا ہے، تو اس پر پھر خدا کا غضب حرکت میں آیا، اور اب خدا کا غضب اس کو گھیر رہا ہے، اور آہستہ آہستہ گھیرنا جو ہے وہ یکدخت گھیرنے سے زیادہ اذیت ناک ہوتا ہے۔ تو ناظرین، طور صاحب نے ان کی 6 ویڈیوز کا حال تفصیل سے بتایا ہے۔ اس کے لیے آپ کو ان کی ویڈیو سننی پڑے گی۔ میں صرف یہاں کچھ تبصرہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس شخص کی بدکاری اس کی آڈیو سے سامنے آ چکی ہے، اور پھر اس پر یہ غضب بھی ٹوٹا ہے کہ خود اس کے ماننے والوں نے مان لیا ہے کہ آڈیوز اصلی ہیں، فیک ٹیکنالوجی استعمال نہیں کی گئی ہے، لیکن وہ اب اس کی صفائیاں دینے پر اترائے ہیں کہ یہ اس کی ذاتی زندگی ہے۔ اور آپ کو تعجب بالکل نہیں ہوگا جب آپ نے یہ عوریہ مقبول جان کی یہ ایک ویڈیو پروگرام والی ویڈیو انٹرویو والی سنی ہوگی، جس میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ خان صاحب کو مخاطب کر کے کہ اسلام تو ذاتی زندگی کی حفاظت کرتا ہے، تحفظ کرتا ہے، اور ذاتی زندگی کو خانہ کعبہ سے بھی زیادہ مقدس گنتا ہے۔ یہ پتہ نہیں اس نے کہاں سے یہ بات پڑھی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ذاتی زندگی۔ اور یہ پھر یہ جو مشین ہے، یہ جو آڈیو ویڈیو لیک کر رہی ہے، یہ کون چلا رہا ہے؟ یعنی عوریہ صاحب کو اعتراض اس بات پر نہیں ہے کہ عمران خان کتنا بڑا بدکار ہے، بلکہ اس کو اعتراض اس بات پر ہے کہ اس کی بدکاری کا چرچا کیوں ہو رہا ہے، اس کی بدکاری کا ذکر کیوں ہو رہا ہے۔ اور یہ ذاتی زندگی والا جھوٹ اتنا بڑا ہے، یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے کہ بولنے والوں کو تو اگر شرم نہیں آتی تو سننے والوں کو افسوس ضرور ہونا چاہیے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک علاقائی حاکم، یعنی گورنر کہہ لیں یا اسے عامل کہہ لیں، اس پر یہ الزام لگا کہ یہ شراب پیتا ہے۔ حضرت عثمان نے تحقیقات کرائی اور وہ ثابت ہو گیا کہ ہاں یہ شراب پیتا ہے۔ تو نہ صرف یہ کہ اس کو اس کے عہدے سے معزول کیا گیا، بلکہ اس کو سر عام کوڑے لگائے گئے اسلامی شریعت کے حکم کے تحت۔ تو کیا وہ اس گورنر کی ذاتی زندگی نہیں تھی؟ اور پھر آپ کے علم میں ہے کہ اسلام کے بالکل ابتدائی دور میں کم سے کم 2 واقعات ایسے ملتے ہیں جن میں ذاتی زندگی کے حوالے سے 2 لوگوں کو سنگسار کیا گیا، یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ بہرحال پتھر مار کر ہلاک کرنے میں بہت سخت شرطیں حائل ہیں، اسی وجہ سے اس دور کے بعد پوری اسلامی خلافت، اور جب بھی جہاں بھی محدود پیمانے پر کوئی اسلامی حکومت بنی سوائے طالبان کے، تو کسی کو سنگسار نہیں کیا گیا، کیونکہ سنگسار کرنے کے لیے کرنے کی سزا نافذ کرنے کے لیے جن 4 گواہوں کی
اور گواہیوں کی جیسی نوعیت درکار ہے وہ فی زمانہ ملنا ممکن نہیں ہے، اس لیے یہ سزا عملاً ساقط ہے۔ چنانچہ عام طور پر یہی تصور کیا جاتا ہے کہ اسلام میں بدکاری کی سزا کوڑے ہیں، اور طالبان جو کچھ کر رہے ہیں وہ ہمیں اس سے اتفاق نہیں ہے۔ وہ کسی ایک طالبان کمانڈر کی گواہی پر عورتوں کو لاتے ہیں اور سنسار کر دیتے ہیں، اور پھر یہ ایک حالات بھی ہوتے ہیں جن میں کچھ چیزوں کا خیال کرنا پڑتا ہے۔ حضرت عمر کے دور میں ایک مرتبہ ایک چور کو پکڑا گیا، تو اس سے پوچھا کہ تم نے چوری کیوں کی، تو اس نے بتایا کہ میرے گھر میں کل سے فاقے تھے یا اس طرح کی کوئی بات کی۔ تو حضرت عمر نے نہ صرف یہ کہ اس کی سزا موقوف کر دی، بلکہ اس کو سرکار کے خزانے سے، بیت المال سے راشن بھی عطا کیا۔ یعنی پہلے ایسا ماحول تو بناؤ کہ جس میں لوگوں کو چوری کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے۔ پاکستان میں تو یہ ہو رہا ہے کہ ایک بھوکا بچہ چوری کر لے تو پولیس اسے گرفتار کر لیتی ہے، پھر اس کی ضمانت نہیں ہوتی، وہ جیل ہی کے اندر، حوالات ہی کے اندر بوڑھا ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف 400 ارب کے ڈاکے ایک شخص ڈالتا ہے تو اس کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا جاتا ہے۔ یہ صورتحال ہے۔ تو کہنے کی بات یہ تھی کہ اتنی بڑی زندگی، اتنی بڑی بدکاری کی زندگی، اور بدکاری بھی بو قلموں، اور پھر بدکار کون؟ کوئی نوجوان کوارا نہیں، بلکہ 72 سال کا بڈھا جو 3 شادیاں کر چکا ہے، اور اس کے باوجود وہ بدکاری کرتا ہے۔ نہ اسے اپنی عمر کا خیال ہے، نہ اسے عورتوں کا خیال ہے۔ اور پی ٹی آئی کے اندر کے حلقے جو بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی صف اول میں جو خواتین سامنے آتی ہیں، عمران خان ان کا بھی استحصال کرتا ہے یا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ اتنا بڑا بدکار ہے کہ جس کی مثال میرے خیال میں فی زمانہ ہم کہیں اور نہیں ڈھونڈ سکتے، نہ بھارت میں نہ امریکہ میں۔ یہ عجیب و غریب سوغات قسمت نے پاکستان کے حصے میں ڈالی تھی، تو یہ ہمارے حصے میں آ گئی۔ پھر ناظرین، جو تیسری بات معلوم ہوئی ہے، اس نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے جو ہم نے آج سے کچھ مہینے پہلے اپنی ایک ویڈیو میں ڈسکس کی تھی، کہ یہ بعض فلمیں ویڈیو جاسوسی کے ذریعے بنائی گئی ہیں، اور بعض فلمیں ایسی ہیں، بلکہ زیادہ فلمیں ایسی ہیں جو عمران خان اور اس کے ساتھیوں نے خود بنوائی ہیں اپنے منورنجن کے لیے۔ جب یہ فارغ ہوتے تھے تو پھر بیٹھ کر ان ویڈیو فلموں کو دیکھتے تھے اپنے موبائل پر، اور پھر ان فلموں پر، ان ویڈیو پر، اپنی ان کارگزاریوں پر سنجیدہ ڈسکشن کرتے تھے۔ اس میں عمران خان کی خاص ٹولی شامل ہے، جس میں زلفی بخاری بھی ہے، جس میں 6-7 نام اور ہیں۔ 6-7 افراد کی ٹولی ہے جو یہ اپنی ویڈیو فلمیں بناتی ہے، پھر ان کو موبائل پر دیکھتی ہے، آپس میں اکٹھا ایک جگہ بیٹھ کر، اور پھر ان پر تبصرے کرتی ہے، ایک دوسرے کا مذاق اڑاتی ہے کہ تم نے یہ کیا کیا، تم ایسے لگ رہے تھے، تم ویسے لگ رہے تھے، اس طرح کی باتیں۔ یہ میں نے اپنی 3-4 مہینے پہلے کی ایک ویڈیو میں یہ باتیں بتائی تھی۔ تو اس کی تصدیق بھی طور صاحب نے کر دی کہ ان میں سے کئی ویڈیوز ایسی ہیں، اور میری اطلاع یہ ہے کہ ان میں سے زیادہ فلمیں ایسی ہیں جو انہوں نے خود ہی بنائی ہیں، اور جو خود بنائی ہوئی فلمیں ہوتی ہیں وہ بہرحال لیک ہو جاتی ہیں۔ مثلا ایک آدمی فلم بنائی، آپس میں ٹھیک ہے ان کے ایک معاہدہ ہے رازداری کا کہ یہ کسی کو نہیں دیں گے، لیکن وہ فرض کریں اپنی بیوی کو دے دیتا ہے، دکھا دیتا ہے، یا اپنی کسی گرل فرینڈ کو دکھا دیتا ہے، یا کسی اور بہت زیادہ قریبی لنگوٹی یار کو دکھا دیتا ہے، اس کو دے دیتا ہے، رازداری کے وعدے کے ساتھ وہ آگے پہنچا دیتا ہے۔ اس طرح پھر وہ بات کہیں سے کہیں پہنچ جاتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں ایسی بہت ساری پرائیویٹ ویڈیوز اسی طرح لیک ہوئی کہ ایک نے اپنے لنگوٹی یار کو قابل اعتماد سمجھ کر سینڈ کر دی، اس نے پھر آگے سینڈ کر دی، اس طرح وہ پھر کہیں سے کہیں پہنچ گئی۔ تو ناظرین، یہ کہانیاں ماضی کی نہیں ہیں۔ جس طرح کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت پرانی بات ہے، ماضی میں یہ تو کرتا تھا، پھر اس نے توبہ کر لی۔ توبہ کہاں کی؟ جب یہ وزیر اعظم بنا تو نعیم الحق کی ڈیوٹی کیا تھی؟ وہ تو پھر فوراً جلدی، زیادہ دیر نہیں رہا، وہ فوت ہو گیا۔ لیکن نعیم الحق کی ڈیوٹی کیا تھی؟ پھر یہ تھا کہ وزیر اعظم ہاؤس کے 4تھے فلور پر جو ایک مجلس برپا ہوتی تھی اور پورا پومپیائی کا شہر آباد کر دیا جاتا تھا، اس کے بارے میں بھی رپورٹیں لوگوں تک پہنچی ہیں کہ وہ یہ کیا کیا کرتا تھا، کس طرح یہ کتنے لوگ تھے، اور کس طرح کے سرگرمیاں رات بھر جاری رہتی تھی۔ رات بھر سے مراد ہے کہ 11-12 بجے کے بعد ان کی یہ مجلس عیش و نشاط شروع ہوتی تھی، اور صبح اذانوں کے بعد بھی 7-8 بجے تک جاری رہتی تھی۔ اور اسی کا نتیجہ تھا کہ خان کبھی بھی 2 بجے سے پہلے اپنی نیند سے نہیں اٹھا۔ یہ 2 بجے اٹھتا ہے، 2 بجے اس کی صبح ہوتی ہے۔ کبھی کبھی کوئی ایمرجنسی، کوئی ہنگامی صورتحال ہو تو یہ جلدی بھی جاگ جاتا ہے، لیکن بالعموم یہ، بلکہ اس کی ایک
वीडियो आई थी ईद की नमाज की, तो उसके बारे में PTI के अंदर के लोगों ने बताया था उन दिनों कि खान साहब 2 बजे उठे और कहे कि ईद की वीडियो जारी करनी है। चुनाचे खान के कमरे में मौलवी साहब को बुलाया गया। वो मौलवी साहब खड़े हो गए, इमरान खान उसके पीछे खड़ा हो गया, 3-4 आदमी और उसके पीछे खड़े हो गए और फिर वो तस्वीर जारी की गई कि खान साहब ने नमाज ईद अदा की। हालांकि वो नमाज थी नहीं, मौलवी साहब को खड़ा किया गया, तस्वीर बन गई थी। मौलवी साहब ये इमरान खान साहब जो थे उस कितार से खिसक लिए, कोई सजदा कोई रुकू कुछ भी नहीं किया। तो ये इस तरह का आदमी है। तो सारी रात इसकी सरगर्मियाँ अभी तक जारी हैं। बनी गाला में भी जो कुछ होता रहा है, इक़्तिदार से महरूमी के बाद भी ये सरगर्मियाँ जारी थी, ऐसी गवाहियाँ मौजूद हैं। तो नाज़रीन, अब इस तरह के मौलवी ऊरिया मकबूल जान जैसे जो इन गुनाहों का दिफा करते हैं, उनको ज़ाती ज़िंदगी कहते हैं, और फिर इसके बावजूद इमरान खान को, और ये वही ऊरिया साहब हैं जिन्होंने ये बताया था कि खिलाफत राशिदा के बाद अगर कोई शख्स अल्लाह ताला ने पसंद करके भेजा है तो वो इमरान खान है। और ये वही ऊरिया साहब है जिन्होंने ये कहा था, जो आजकल बाजवा साहब को गालियाँ देते हैं, जिन्होंने ये कहा था कि बाजवा साहब की तकर्री अल्लाह ताला के रसूल ने अपने दस्ते मुबारक से की है। तो अब अगर अल्लाह के रसूल ने, हम तो इस बात को नहीं मानते, हम तो इस ऐसी बातें सुनकर नऊज़ुबिल्लाह कहते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह कहते हैं और खाकम बदहन कहते हैं कि ये किस तरह की कुफरियात बकी जा रही है। लेकिन अगर ये इनके अपने ही असूल के मुताबिक इनकी तकर्री रसूलुल्लाह ने फरमाई थी, तो फिर अब ये बाजवा को गालियाँ क्यों दे रहा है, ये और इसकी पूरी उम्मत। अच्छा नाज़रीन, ये वो लोग हैं, इनके बारे में एक नफ्सियाती एक साहब ने लिखा कि इन ऑडियोज़ के बाद, इन वीडियोज़ के बाद इमरान खान अपने हलके के नौजवानों में पहले से ज़्यादा मकबूल हो जाएगा। ये एक बड़ा नफ्सियाती नुक्ता है जो उन्होंने बताया। वो ये है कि ये नौजवान जब देखते हैं कि हमारा लीडर इमरान खान हम जैसा ही है, जैसे हम हैं ये वैसा ही है, या जैसे हम बनना चाहते हैं, या जैसे हमारी अज़ाइम है, हमारी ख्वाहिशात हैं, तो वैसा ही इमरान खान है, तो फिर वो इमरान खान इनकी नज़रों में और मकबूल हो जाएगा। तो नाज़रीन, इससे सियासी हक़ाइक़ पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ज़ाहिर है वो इस तबके में, इस जिनसी अनारकिस्ट तबके में, परवर तबके में पहले ही मकबूल है और मकबूल हो जाएगा। तो इसके अलावा तो नहीं, लेकिन इसके नतीजे में बहुत सारे लोग जो इस तरह के परवर लोग नहीं हैं, इस तरह के अनारकिस्ट नहीं हैं, वो गलतफहमी से इमरान खान को अच्छा आदमी समझ बैठे हैं, वो मुतअस्सर होंगे और मुतअस्सर हुए हैं। और इसमें कोई शुबा नहीं कि इमरान खान की जो हालत है वो अब हालत ज़ार है, वो अब हालत ज़ार है। तो अल्लाह ताला इस अज़ाब से भी बचाए जो इमरान खान पर कतरा कतरा नाज़िल हो रहा है। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।